بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایران نے جو عراق میں امریکی اڈوں پر میزائل داغے ہیں اس کی ویڈیو جاری کر دی ہے، پہلے آپ ویڈیو دیکھ لیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔